السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقط الداخل يشغله الميكروفون الداخل. أما بعد، مرة محترم بيوم الله سبحانه وتعالى سے دعا ہے کہ ہم سب سے راضی ہو جائیں اور ہمارے نیک اعمال قبول کریں، اور حمد اور ثنا رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں، الحمدللہ کہ مولا عز و جل نے ہم اور آپ کو توفیق نصیب فرمایا یہ فرض نماز پڑھنے کا، اور اسی طرح تراویح نماز جس کے متعلق حدیث شریف میں آتا ہے، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اللہ سبحانہ وتعالی شکر ادا کرتا ہوں کہ الحمدللہ توفیق نصیب فرمایا کہ ہم آپ کے سامنے ایک مختصر موضوع پر بیان کریں، اور اسی طرح ہم اپنے ولاۃ الامور ان کے شکر ادا کرتا ہے، ہمارے جو حکمران ہیں جو اسلام کے لیے بڑا خدمت کرتا ہے، اللہ اسے قبول کرے، اور اسی طرح ہمارے دائرۃ الشؤون الاسلامیہ والعمل الخیری بدبئی، ان کو بھی اللہ عز و جل اجر عظیم نصیب فرما دے کہ وہ کوشش کرتا ہے ہمارے لوگوں کے لیے بیان کے لیے، کہ ان کے لیے اردو زبان میں اور دیگر بہت سارے زبان میں وہ بیان کے لیے ترتیب کرتا ہے اکثر مسجدوں میں، تاکہ لوگ استفادہ حاصل کریں، تو اللہ ان کو اجر عظیم نصیب فرما دے. من لم يشكر الناس لا يشكر الله، قال صلى الله عليه وسلم لا يشكر الله من لم يشكر الناس، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. رمضان المبارك متعلق هم آپ کے سامنے یہ بیان کرتا ہے کہ الحمد لله کہ یہ فرصت اللہ سبحانه وتعالى نے ہمیں نصیب فرمایا کہ یہ برکت والا مہینہ، الحمد لله یہ اللہ نے ہمیں زندگی دیا کہ دوبارہ ہم روزے رکھتا ہے،
ورمضان مبارك من هيك أعمال كرتها الله سي دعاه کہ ہم کو مزید توفیق نصیب فرما دے. میرے محترم بھائیو ان شاء الله تبارک و تعالی دیگر بیانات میں آپ کے سامنے بیان ہوگا کہ رمضان کے فضائل کیا ہیں، رمضان کے فضیلت اور رمضان کے احکام، اس کے متعلق ان شاء الله بیان ہو جائے گا اگلے دنوں میں. ہمارے جو موضوع ہیں وہ یہ ہے کہ گناہوں سے دور ہونا، اور گناہ جو ہے وہ بڑا خراب اور سخت اثر انسان پر کرتا ہے، جس کے وجہ سے انسان کے نیک اعمال برباد ہوتا ہے. اور الحمدللہ ہم رمضان المبارک کے مہینہ میں ہیں، یہ وہ خیر کے موسم ہے جس میں نیک اعمال کرنا یہ انسان کے لیے بڑا سعادت ہے. کس طرح نیک اعمال نہیں کرنا ہے، وہ مہینہ ہے جس میں جنت کے سارے دروازے کھلا ہے الحمدللہ، اور جہنم کے سارے دروازے بند ہیں، اور اسی طرح رحمت اسمان کے دروازے کھلا رہتا ہے الحمدللہ. اور ہر دن مولا عز و جل اکثر لوگوں کو جہنم کے آگ سے آزاد کرواتا ہے. اس وقت میں اس طرح مہینہ میں بھی گناہ کرنا، حال یہ ہے کہ سرکش جو بڑا شیطان ہے وہ بھی زنجیروں سے بند ہے وللہ الحمد والمنہ. جب شیطان بھی بند ہے اور جہنم کے دروازے بھی بند ہیں تو پھر کس لیے گناہ کرنا ہے؟ ہاں یہ تو بدبختی ہے کہ اس حالت میں بھی انسان گناہ کرتا ہے. میرے محترم بھائیو، گناہ وہ شخص کرتا ہے جس کے دل میں رب کی عظمت نہ ہو، اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی سے ڈرنا ہے، اللہ سے خوف کرنا ہے، اور یہ ہم نے سوچنا ہے کہ خامخواہ ہم نے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے سوال کرے گا، اور قیامت میں قیامت کے دن مولا عز و جل ہم سے جب سوال کرے گا کیا ہم اس سوال کے جواب کے لیے تیار ہیں. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. یہ آیات جو آپ کے سامنے تلاوت ہوا خطاب مؤمن لوگوں کے لئے ہیں جنہوں نے اللہ پر ایمان لایا. اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اتقوا اللہ، رب سے ڈر جاؤ، خوف کرو. اور یہ یاد رکھ لو اور دیکھ لو کہ آپ نے آخرت کے لئے کیا تیار کیا، آپ کیا لے کے جا رہے ہیں. آپ تھوڑا سا سوچ لو کہ قیامت کے دن کے لئے آپ نے کتنا تیاری کیا، اور وہ اتنا قریب ہے، اتنا قریب ہے کہ جو بھی انسان مر جائے تو اس کی قیامت ہے. اب جب آپ مر جائے تو کیا آپ اس کے بعد نیک اعمال کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا ہے، آپ دنیا سے چلے گیا. تو جب آپ نے خامخواہ دنیا سے جانا ہے اور اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے تو آپ نے اپنے ساتھ کیا لے کے گیا، کتنا تیاری آپ نے کیا؟ خبردار، رب سے ڈرو، پرہیزگار بن جاؤ، تقوی دار بن جاؤ، خوف کرو. اور یہ روزہ رکھنا اس کے بھی مقصد یہ ہے کہ ہم پرہیزگار بن جائیں، ہم تقوی دار بن جائیں. اس لیے تو مولا نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلكم تتقون.
یہ روزے جو اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمارے اوپر فرض کیا غرض کیا ہے کہ ہم پرہیزگار بن جائیں ہم تقوی دار بن جائیں اور تقوی دار انسان وہ رب کے ولی ہوتا ہے اور وہ گناہ نہیں کرتا ہے اور اگر ان سے گناہ ہو جائے تو فوراً وہ توبہ کرتا ہے وہ اللہ کے وہ توبہ کرتا ہے اور اللہ سے معافی مانگتا ہے اور تقوی کیا ہے جو حکم اللہ نے کیا اور جو حکم اللہ کے رسول نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم اس پر عمل کرنا یہ ہے تقوی اللہ نے جو حکم کیا اور اللہ کے رسول نے جو حکم کیا صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ہے تقوی اللہ نے نماز کا حکم کیا کہ نماز پڑھنا ہے ٹیم کے ساتھ یہ فرض عمل ہے اب جو نماز پڑھتا ہے یہ اللہ کے ولی ہے اور یہ ہے تقوی دار اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں حکم کیا کہ ہم اپنے والدین کے ساتھ احسان کریں رشتہ داروں کے ساتھ احسان کریں غریبوں کے ساتھ اچھا کریں اب یہ اللہ کے حکم پر عمل کرنا یہ ہے تقوی اللہ نے حکم کیا کہ زکوٰۃ ادا کرنا ہے روزہ رکھنا ہے بیت اللہ کا حج کرنا ہے یہ تقوی ہے اور جس چیز سے اللہ نے منع کیا اور اللہ کے رسول نے منع کیا صلی اللہ علیہ وسلم اس سے منع ہونا یہ ہے پرہیزگاری یہ ہے تقوی تب اللہ سبحانہ و تعالی آپ سے راضی ہو جائے گا میرے محترم بھائیو گناہ انسان کے دل کو کالا کرتا ہے انسان کے منہ کالا ہوتا ہے بلکہ انسان کے دل مر جاتا ہے اور جو گناہ کرتا ہے یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک انسان گناہ کرتا ہے اور وہ عزت مند ہوتا ہے بلکہ وہ ذلیل ہوتا ہے اور رب العالمین جل فی علاہ وہ نیک لوگوں کے ساتھ محبت کرتا ہے نیک لوگوں کو پسند کرتا ہے لیکن وہ لوگ جو گناہ کرتا ہے جو فسق کرتا ہے اس سے رب العالمین محبت نہیں کرتا ہے اب جب محبت نہیں کرتا ہے تو کیا ہے تو اس سے بغض کرتا ہے ان اللہ لا يحب الفاسقین ان اللہ لا يحب الظالمین ظالموں کے ساتھ مولا عز و جل محبت نہیں کرتا ہے فاسق لوگوں کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی محبت نہیں کرتا ہے کیونکہ یہ گناہ ہے اور مولا نے فرمایا وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانِ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان الله سبحانه وتعالى ہم سے ایمان پسند کرتا ہے ہم سے نیک عمل پسند کرتا ہے اور گناہوں سے الله سبحانه وتعالى اللہ نے ہمیں منع کیا اب جو گناہ کرتا ہے فسق کرتا ہے وہ بدبخت ہوتا ہے ذلیل ہوتا ہے وہ سعادت مند نہیں ہوتا ہے نہ کبھی اس کو راحت ملے گا اور نہ کبھی اس کے نہ کبھی اللہ سبحانہ و تعالی اس طرح انسان کے ساتھ محبت کرتا ہے جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اب جب ایک انسان رب کے محبت سے محروم ہو جائے اس سے بڑا بدبختی ہے اتنا بڑا گناہ ہے رب کو ناراض نہیں کروانا ہے مولا کو راضی کروانا ہے اب مولا عز و جل کب راضی ہوگا جب ہم اللہ سبحانہ و تعالی کی اطاعت کریں بہت ساری احادیث میں آتا ہے کہ جب ایک امت میں گناہ زیادہ ہوتا ہے فاحشہ ہوتا ہے فحش اور فساد اس میں اللہ عز و جل طاعون کے جو بیماری ہیں وہ ان میں پیدا کرے گا اور ایسے
اسی طرح في صوت سبحان الله اشوش علينا اس طرح لوگوں میں طاعون کی بیماری پیدا ہوتا ہے اور ایسا بیماریاں پیدا ہوتا ہے جو ان سے پہلے امتوں میں نہیں تھا یہ خطرناک بات ہے اس لئے گناہ ان سے دور ہونا چاہیے گناہ انسان کے لئے بدبختی ہے گناہ انسان کو ذلیل بناتا ہے اور وہ شخص جو اللہ کی عبادت کرتا ہے اللہ کی اطاعت کرتا ہے اس انسان کو اللہ عز و جل بلند درجہ دیتا ہے اور اس سے رب راضی ہوتا ہے اور اس کے لئے اللہ عز و جل سارے راستے اس انسان کے لئے سارا راستہ کھلا رہتا ہے الحمدللہ اور وہ سعادت مند ہوتا ہے اور ہر وقت وہ خوشی کے حالت میں ہوتا ہے اور سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ انسان اللہ سبحانہ وتعالی پر ایمان نہیں لاتا ہے یا اللہ کے سوا اور کسی کو پکارتا ہے اور کسی سے مانگتا ہے اور کسی کو مشکل کشا سمجھتا ہے یہ سب سے بڑا گناہ ہے اس لئے اس سے توبہ کرنا ہے اور اللہ کے طرف رجوع کرنا ہے اور صرف اپنے رب سے مانگنا ہے اور اپنے رب کے ساتھ تعلق رکھنا ہے اسی طرح نبی علیہ الصلاة والسلام کے نفرمانی کرنا یہ گناہ ہے بڑا گناہ ہے قرآن میں بہت ساری آیتیں اس موضوع پر ہیں ایک آیات یہ بھی ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ اب جو نبی علیہ الصلاة والسلام کے خلاف کوئی عمل کرتا ہے تو اس کے لئے سخت عذاب ہے لہذا رسول علیہ الصلاة والسلام کے ساتھ محبت کرنا ہے اور ان کے نقش قدم پر چلنا ہے اور ان کے تابعداری کرنا ہے اور ان کے رسول علیہ الصلاة والسلام کے جو سنت ہے اس کے عظمت کرنا ہے اس کی احترام کرنا ہے نبی کے توقیر کرنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ برعکس وہ سب سے بڑا گناہ ہے اور گناہ جو ہے وہ انسان کے لئے بدبختی ہے اسی طرح کبیرہ گناہ کرنا یہ انسان کے لئے ایک بڑا یعنی جو شخص کبیرہ گناہ کرتا ہے تو جب تک وہ توبہ نہ کرے اللہ اس کو معاف نہیں کرواتا ہے اس لئے کبیرہ گناہ سے توبہ اللہ سے مانگنا ہے توبہ کرنا ہے اور اللہ سے معافی مانگنا ہے میرے محترم بھائیو ایک رمضان سے لے کر دوسرا رمضان تک اس کے درمیان جتنا بھی چھوٹے گناہ ہے وہ اللہ معاف کرتا جو صغیرہ گناہ ہے لیکن کبیرہ گناہ اللہ کب ہمیں معاف کرے گا جب ہم توبہ کرے توبہ دیکھ لو رمضان کہ جو مہینہ ہے اس میں کتنا خیرات ہوتا ہے کتنا برکتوں والا مہینہ ہے لیکن پھر بھی جب تک انسان کبیرہ گناہ سے دور نہ ہو جائے وہ خطرہ پر ہے اس لئے کبیرہ گناہ سے دور ہونے چاہیے توبہ کرنا ہے استغفار پڑھنا ہے اللہ کے طرف رجوع کرنا ہے یہ غیبتیں کرنا جادوگری کرنا اور اسی طرح چغلی کرنا نمازیں چھوڑنا بہت سارے کبیرے گناہ ہیں ہر وہ عمل جس سے رب ہر وہ عمل جو جائز نہ ہو اس سے دور ہونا چاہیے کیونکہ اللہ اوپر سے دیکھتا ہے فرشتے لکھتا ہے قیامت کا دن آپ سامنے دیکھے گا جو کچھ بھی آپ نے کیا وہ آپ دیکھے گا زبان گواہی ادا کرتا ہے ہاتھ گواہی ادا کرتا ہے پاؤں گواہی ادا کرتا ہے زمین گواہی ادا کرتا ہے لا الہ الا اللہ تو کیا رہ گیا فرشتے بھی گواہی ادا کرتا ہے اور انسان ہر انسان کے ساتھ دو فرشتے ہوتا ہے کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون سارا کچھ لکھتا ہے اب جب زبان گواہی ادا کرتا ہے ہاتھ گواہی ادا کرتا ہے پاؤں گواہی ادا کرتا ہے زمین گواہی ادا کرتا ہے
اور سارا کچھ ہم نے دیکھنا ہے قیامت کے دن. پھر تو اللہ سے خوف کرنا ہے نا، ڈرنا ہے نا، اس لیے تو لوگوں کے ساتھ دھوکہ بازی نہیں کرنا ہے، بغض اور حسد نہیں کرنا ہے، کیونکہ مولا جانتا ہے کہ آپ کی دل میں کیا ہے. یوم تبل السرائر، اللہ عز و جل بہتر جانتا ہے کہ ہمارے اور آپ کے دل میں کیا ہے. اس لیے دل میں صرف رب العالمین کے محبت رکھ لو، دل میں صرف اللہ کے ساتھ محبت کرو، اللہ کے عظمت کرو. واللہ جس کے دل میں رب کے عظمت ہو، اللہ سے خوف رکھتا ہے، وہ گناہ نہیں کرے گا. ہاں اگر غلطی سے اس سے گناہ ہو جائے، انسان ہے تو فوراً وہ توبہ کرتا ہے. یہ نہیں کہ انسان سے بالکل گناہ نہیں ہوتا، ہوتا ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ ایک انسان توبہ کرتا ہے، روتا ہے، اس کو شرم آتا ہے، اور ایک انسان بالکل لاپرواہ، وہ کچھ فکر بھی نہیں کرتا ہے کہ میں نے کیا کیا. یہ نہ دیکھ لو کہ یہ چھوٹا گناہ ہے، یہ دیکھ لو کہ آپ کس کے نافرمانی کر رہے ہیں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ نہ دیکھ لو کہ یہ چھوٹا گناہ ہے، بلکہ یہ دیکھ لو کہ آپ کس کے نافرمانی کر رہے ہیں. وہ کون ہے؟ اللہ جل فی علا. اور یہ ہم نے یاد رکھنا ہے کہ مولا دیکھتا ہے. الم یعلم بأن اللہ یرا، اللہ سبحانہ و تعالی اوپر سے دیکھتا ہے. تو جب اللہ ہمیں دیکھتا ہے، وہ کچھ نہیں کرنا ہے جس میں بہائی ہو، وہ کچھ نہیں کرنا ہے جس میں ہمارے لیے گناہ ہو. میرے محترم بھائیو، انسان سے جب گناہ ہو جائے تو کیا کرنا ہے؟ توبہ کرنا ہے. اور توبہ بڑا عظیم شان عبادت ہے، اس لیے صرف ہم نے اللہ کے لیے صرف کرنا ہے. توبہ اتنا بڑا عظیم شان عبادت ہے کہ اللہ عز و جل بڑا پسند کرتا ہے. اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، یا ایہا الناس توبوا الی اللہ، اے لوگو توبہ کرو اللہ کے لیے، اللہ کے لیے توبہ کرو. نبی فرماتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میں دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں، 100 مرتبہ، حالانکہ وہ اللہ کے رسول ہے، اللہ نے اس کے سارے گناہ معاف کیا، پھر بھی وہ فرماتا ہے کہ میں دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں. سبحان اللہ. اور توبہ کا معنی کیا ہے؟ معنی یہ ہے کہ جو گناہ انسان کرتا ہے اس کو فوراً چھوڑ دے اور اللہ کے طرف رجوع کرے. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا، اے لوگو، یعنی یہ خطاب اللہ سبحانہ وتعالی کے طرف سارا مومنوں لوگوں کے لئے کہ توبہ کرو، توبہ کرو تاکہ آپ کامیاب بن جائے. اور توبہ کے چند شرائط ہیں. پہلا شرط یہ ہے کہ جو گناہ آپ کرتا ہے اس کو اسی جگہ میں چھوڑنا ہے، اس کو چھوڑنا ہے، اور توبہ صرف اللہ کے لئے کرنا ہے. اور یہ ندامت، یہ افسوس کرنا ہے کہ ہم سے کیوں یہ گناہ ہوا، ہم سے کیوں یہ گناہ ہوا، ہم اللہ سے کیوں نہیں ڈرتا ہے، شرم کیوں نہیں کرتا ہے. افسوس کرنا چاہیے، کیونکہ یہ افسوس کرنا ندامت، یہ خود توبہ ہے. اور یہ پکا ارادہ رکھنا ہے کہ کبھی میں پھر دوبارہ یہ گناہ نہیں کروں گا. اور لوگوں کے جو حق ہے وہ پہنچانا ہے، وہ آپ نے پہنچانا ہے، تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی ہماری یہ توبہ قبول کرے. اور اس میں فائدہ یہ ہے کہ ہمارے گناہیں معاف ہو جائے گا، کیونکہ جو انسان توبہ کرے اس کے سارے گناہ اللہ معاف کرے گا. جو انسان گناہوں سے، سارا گناہوں سے توبہ کرے، اللہ اس کے توبہ کو قبول کرتا ہے اور اللہ اس کو معاف کرتا ہے جیسے اس نے گناہ بھی نہیں کیا. اور اللہ عز و جل یہ عمل بڑا پسند کرتا ہے. مولا فرماتا ہے، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا
إنه هو الغفور الرحيم. الله سبحانه وتعالى سارے گناہ معاف کرتا ہے جب ہم اللہ کے طرف رجوع کرے اور اللہ سے معافی مانگ لے تو اللہ عز و جل ہمارے گناہ معاف کرتا ہے. میرے محترم بھائیو بکثرت استغفار کرو, بکثرت اللہ کے طرف رجوع کرو. ابھی اللہ عز و جل نے ہمیں اور آپ کو زندگی دیا, ابھی سے آپ توبہ کرے اور ہر قسم گناہوں کو چھوڑ دے. دیکھ لو یہ رمضان کے مہینے میں وہ حدیث میں آتا ہے کہ جس نے کسی کو گالی گلوچ کیا وہ کیا جواب دے دے کہ میں روزہ کی حالت میں ہوں, اس کو غلط جواب نہ دے دے, کیونکہ اگر غلط جواب دیا آپ نے گناہ کیا, آپ کا روزہ اس سے خراب ہوتا ہے. وہ روزہ, اس روزہ میں کوئی خیر نہیں ہے نہ کوئی فائدہ ہے. جو انسان منہ کو کھانا پینا سے بند کرتا ہے لیکن وہ غلط بولتا ہے, گالی گلوچ کرتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, نماز نہیں پڑھتا ہے, یہ گناہ ہے. اس سے انسان کے روزہ میں مشکل ہوتا ہے. اس لیے ہر قسم گناہوں سے اس لیے دور ہونا چاہیے تاکہ ہمارے نماز, ہمارے روزہ, ہمارے زکوٰۃ, ہمارے حج اور ہمارے جو اللہ کے ساتھ تعلق ہے وہ خیر پر رہے. اللہ سے دعا ہے کہ ہم اور آپ کو ہدایت نصیب فرما دے اور فردوس الاعلیٰ نصیب فرما دے اور ہر قسم گناہوں سے اللہ ہمیں بچا دے. اور اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو جہنم کے آگ سے بچا دے اور ہمارے نیک اعمال اللہ قبول کرے. وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اجر عظیم نصیب فرما دے کہ آپ نے بیان سنا اور آپ نے صبر کیا. اللہ آپ سب سے راضی ہو جائے. اور حدیث میں بھی آتا ہے رمضان مبارک جو مہینہ ہے وہ صبر کا مہینہ ہے, صوم شہر صبر. انشاءاللہ اور بھی اس مسجد میں دائرۃ الشؤون الاسلامیہ کی طرف سے بیان ہوگا انشاءاللہ کل اور دنوں میں. انشاءاللہ آپ کوشش کریں کہ آپ وہ بیان سن لیں اور استفادہ کریں. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.